बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं ईसा नकवी। नकवी साहब, हुकूमती अरकान ने, वज़रा ने ताबड़तोड़ बयानात दिए। क्या ये तूफ़ान थम गया है या मज़ीद बढ़ रहा है? मेरी बहुत सारे डिप्लोमेट से बात हुई है। वो ये कहते हैं कि देखें मामला ये है कि हमने कर तो दिया है और अब इसके नतीजे में ये मुमकिन नहीं है कि यूरोपीय यूनियन जो है वो अब एक स्टेप अहेड नहीं जाएगा। सही। वो क्या किसी एक्सट्रीम पे चला जाता है, ये एक अलग सवाल है। ये नहीं है कि इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान का GSP प्लस स्टेटस फौरन ही ख़त्म हो जाएगा। लेकिन अगर वो रिव्यू में डाल देते हैं पाकिस्तान को, तलवार लटका देते हैं, वो इतनी भयानक है और इतनी नुकसानदेह। अभी तो आप कह रहे हैं कि 7 से 9 अरब डॉलर जी का आपका यूरोपीय, आपकी जो सबसे बड़ी एक्सपोर्ट मार्केट्स हैं वो कौन है? जी, वो चाइना नहीं है, सही। वो इंडिया नहीं है, वो अफगानिस्तान नहीं है, वो ईरान नहीं है, वो रशिया नहीं है, वो सऊदी अरब नहीं है, वो UAE नहीं है, वो गल्फ़ नहीं है, वो यूरोप है और अमेरिका है। आपकी 60 से 70% टोटल जो एक्सपोर्ट्स हैं उनका इन 2 डेस्टिनेशंस पर होता है, एक अमेरिका है और दूसरा है यूरोप। अब जो मामला इसका है, यूरोप का है, यूरोप वाले तो अब एक हमारे सफ़ीर हैं, उनसे मेरी बात हो रही थी, उन्होंने ये कहा कि अगर तो आप ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि यूरोप जो है वो बिल्कुल ही नॉर्मली बिहेव करेगा, कि वही जो स्टेटमेंट थी वही स्टेटमेंट, तो वो स्टेटमेंट दोहरा नहीं सकते। तो कल तो उनके सामने भूटान, मालदीव्स और फ़िलिपीन और दीगर ममालिक, श्रीलंका, वो भी कहेंगे कि भाई यूरोपीय यूनियन को क्या फ़र्क पड़ता है। सही। आप उनको इनकार कर दें, आप उनकी बात ना मानें, तो भी आपका चीज़ें बरकरार रहेंगी। राइट। लेकिन अभी तक हमारी असेसमेंट में ये नतीजा मौजूद नहीं है कि वो किस एक्सट्रीम पर जा सकते हैं। अच्छा, ये बात हो गई यूरोप की। पहले तो आपके जितने भी सफ़ीर हैं वो नज़रें जमा के बैठे हुए यूरोपियन कैपिटल्स पे कि वो किस तरीके से रिएक्ट करते हैं। कि क्रिसमस और न्यू ईयर की छुट्टियां ख़त्म होने के बाद आप अपने जहन में रखें कि 4-5 जनवरी तक कुछ चीज़ जो है वो यूरोपीय यूनियन से आ सकती है, नंबर 1। नंबर 2, इसी दौरान हमने बरतानिया के हवाले से जी कुछ चीज़ें की हैं। बरतानिया के हवाले से हमने बोला है, उनके डबल स्टैंडर्ड को कॉल आउट किया है। हम खुद कॉल आउट करते हैं, वी एज अ मीडिया, मतलब हम अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर कितनी मरतबा अमेरिकन डबल स्टैंडर्ड्स, ब्रिटिश डबल स्टैंडर्ड्स, वो जी वेपन ऑफ मास डिस्ट्रक्शन के प्रीटेक्स्ट के ऊपर आपने इराक के ऊपर हमला करके आपने ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस क्रिएट कर दिया, लाखों बंदा आपने मार दिया। यमन की बात करें, आपने अपने ऑब्जेक्टिव्स के हुसूल के लिए दुनिया का, जिसको अक़वाम मुत्तहिदा कहती है वर्स्ट ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस, वो आपने क्रिएट कर दिया। मिडल ईस्ट में आप जंगों का कारोबार करते हैं, आप चाइना के साथ इंडो पैसिफिक रीजन में, एशिया पैसिफिक रीजन में आप पूरी एंटी चाइना गेम्स करके कॉन्फ्लिक्ट्स क्रिएट करते हैं और उसके नताइज। लेकिन वो मुल्क है, वो ज़ोर आवर भैंसे हैं, वो सांड है, वो जो कुछ करते हैं उसके ऊपर हमारे डिप्लोमेट्स ये कहते हैं कि देखें वो जो भी कर लें, ये नहीं कहते कि क्या उखाड़ लोगे। सही। ये हमने शुरू किया। वो आपने मुनीब फारूक का, तलत हुसैन ने जो प्रेस रिलीज निकाली अपने ट्विटर हैंडल से अनऑफिशियल स्पोक्स पर्सन के तौर पे, या मुनीब फारूक ने कहा कि क्या उखाड़ लोगे। हमारे सफारतकार सर पकड़ के बैठे हैं। वो ये कहते हैं कि भाई दुनिया भर में जब इस किस्म के मामलात होते हैं, नेतन्याहू से भी पूछो, वो कहता है मैं जेनोसाइड नहीं कर रहा। वो आपको 600 रीजंस घड़ के बताता है। वो ये नहीं कहता क्या उखाड़ लोगे, मैं बड़ा ताकतवर हूँ और मैंने जनाब कर दिया, अब जाओ जो तुमसे होता है तुम कर लो। सही। ये वो पोजीशन सफारती लिहाज से नहीं ले सकता। हमने सफारती लिहाज से अभी तक जो इसके ऊपर पोजीशंस ली हैं यूरोपीय यूनियन के हवाले से, यूरोपीय यूनियन को तो चले हमने अपने आइन कानून और फलां का बताया, हमने जो बरतानिया के मुतल्लिक या अमेरिका के मुतल्लिक, अगरचे अमेरिका के मुतल्लिक तो नाम लेके स्टेटमेंट नहीं दी, तो ओवरऑल ये जो सिनेरियो डेवलप हो रहा है इसमें इंटरनेशनली मैं आपको ये बता रहा हूँ कि जो मंजरनामा है उसमें अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन, आप अपने जहन में रखें, बहुत सारे लोगों के जहन में सवाल था, नहीं जी अमेरिकी जो है उनकी तरजीहात में पाकिस्तान नहीं होगा, प्रायोरिटी लिस्ट में तो पाकिस्तान है। वो बड़ा क्लियरली उन्होंने ये जो मिसाइल पाकिस्तान का प्रोग्राम है उसके हवाले से स्टेटमेंट्स दे के, और फिर आपने देखा रिचर्ड ग्रैनल का जो इंटरव्यू था जिसमें उसने न्यूज़ मैक्स से बात करते हुए बड़ा क्लियरली बताया कि दुनिया भर में जितने भी एटमी
صلاحیت رکھنے والے, ایٹمی طاقت رکھنے والے, ایٹم بام رکھنے والے ممالک ہیں, جوہری ہتھیار رکھنے والے ملک ہیں, وہ لامحالہ ہم ان کو ڈیفرنٹلی ڈیل کرتے ہیں. صحیح. اور اس پہ وہ مارکو روبیو کا اسٹیٹمنٹ اس نے کوٹ کرتے ہوئے بتایا کہ یہ پرائورٹیز میں یہ ہوگا. اب یہ ہمارے لیے پریشانی کی بات ہے. اچھا یہ نئی بات نہیں ہے, یہ جو کہہ رہے ہیں نا کہ وہ دے آر آفٹر, یہ عمران خان بہانہ ہے اور نشانہ جو ہے وہ فلاں. بلاول کو تو پتہ نہیں وقت ہی ضائع ہوا ہے اس کی ٹریننگ کے اوپر, بلاول بھٹو زرداری کے, وہ وزیر خارجہ بن کے بھی یہ نہیں سمجھ سکا صحیح کہ یہ ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا. یہ جو پابندیاں ہیں یہ اس کا تعلق اور یہ جو سب کچھ وہ امریکہ کر رہا ہے یہ ان کے لارجر آبجیکٹیوز ہیں ان میں سے ہے. لیکن اب جو امریکہ کا معاملہ ہے اس میں یہ بات ذہن میں رکھیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے اس کا پاکستان اسپیسیفک نہیں, اس کا پوری دنیا کے حوالے سے امریکہ فرسٹ پالیسی جو اس نے 2016 سے 2020 تک چلائی, جس میں اس نے یورپی یونین کی جو ایکسپورٹس ہیں ٹورڈز امریکہ ان کے اوپر ٹیرف لگایا, ان کو ان کا ایکسیس مشکل بنایا اپنی مارکیٹ کو بڑھانے اور گرو کرنے کے لیے. وہ چائنا کے ساتھ ٹریڈ ڈیفیسٹ جو ہے اس کو پلگ کرنے کے لیے یورپ کے ساتھ, دیگر ممالک کے ساتھ اکراس دا بورڈ پوری دنیا کے اوپر مسائل کریٹ کرنے جا رہا ہے ان کی ٹریڈ ٹو دی امریکن مارکیٹس. جی تو ہمارے میں کون سے سرخاب کے پر لگے ہوئے, ہمارے اوپر بھی آئے گا. ہم نے کنسیشن لینی ہے, تو وہ وقت جب ہم نے کنسیشن لینی ہے جب ہم نے ان کو نام لے کے پرسنلائزڈ اٹیک, یعنی کہ آپ نے شروع کیا کر دیا کہ یہ جو ہے نا اس کی سیکشول اورینٹیشن یہ ہے, نون لیگ کی پوری کیمپین دیکھ رہے نا, پھر خواجہ آصف کے بیانات, پھر دیگر جو لوگ ہیں جو نون لیگ کے ماؤتھ پیسز تصور ہوتے ہیں میڈیا میں سب کچھ بولتے رہے, ان سب نے بول دیا. اب بولنے کے بعد اچانک سافٹ ویئر اپڈیٹ ہونے کا سلسلہ شروع ہو گیا. اب آپ نے اس کو انڈو کرنے کی کوشش شروع کر دیا, لیکن اسے کہتے ہیں ڈیمیج ہیز بین ڈن. کہ وہ وقت جب آپ نے ان سے یہ کنسیشن لینی ہے کہ جب اکراس دا بورڈ آپ پوری دنیا میں اپنی یہ پالیسی امپلیمنٹ کرنے جا رہے ہیں تو برائے مہربانی ہمارے لیے آپ یہ تھوڑی سی رعایت کر دیں. تو ہم نے تو رعایت مانگنی تھی, ہم نے اس کے اوپر ان کا فوکس مزید اپنی طرف کر دیا. یہ ذہن میں رکھیں, میں ایک ویڈیو میں مینشن بھی کر چکا ہوں کہ ٹرمپ کی ہسٹری یہ رہی ہے کہ وہ اپنے ٹیم میں شفلنگ رولز کو سوئچ کرنا, چینج کرنا, ایک بندے کی ایک ذمہ داری ہے اس کو اٹھا کے دوسری ذمہ داری دے دینا, وہ پیٹرولیم والے کو فارن منسٹری میں لگا دینا, فارن منسٹری والے کو کہیں اور لگا دینا. ریکس ٹلرسن کو وہ تبدیل کر کے مائک پومپیو کو لے آیا تھا, کبھی اس کا چیف آف سٹاف سے نہیں بن رہی ہوتی تھی, کبھی نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر سے نہیں بن رہی ہوتی تھی. تو جو رچرڈ گرینل ہے جس کے بارے میں ہم نے پورا ایک ہوکس کریٹ کیا ہے, گورنمنٹ نے اس کو ٹیک آن کیا ہے, وہ رچرڈ گرینل کون سی گارنٹی ہے, آپ مجھے بتائیں کہ کون سی گارنٹی ہے کہ جو دو نام کنسیڈر ہو رہے تھے فار سیکرٹری آف اسٹیٹ, جی وہ کون سے دو نام تھے, ایک رچرڈ گرینل تھا اور ایک مارکو روبیو تھا. اب وہ مارکو روبیو کو اس نے بنا دیا, 8 مہینے بعد, 10 مہینے بعد, سال کے بعد مارکو روبیو کی پرفارمنس سے اگر ڈونلڈ ٹرمپ مطمئن نہیں ہوتا اس کو تبدیل کرتا ہے, تبدیل کرنے کے بعد وہ کس کو لگائے گا, رچرڈ گرینل کو لگائے گا. اور اگر رچرڈ گرینل کو نہیں بھی لگاتا, رچرڈ گرینل جو ہے وہ جب اس کی اس ٹیم میں ہے جس نے انٹرنیشنل معاملات کو دیکھنا ہے, اس ٹیم میں ہی ہے نا, وینیزویلا اور نارتھ کوریا ہی دے جو ریلیونٹ بندہ ہے نہ اس کو پاکستان دیں. تو اس نے جس بندے نے نارتھ کوریا اور وینیزویلا کو ڈیل کرنا ہے, کیا وہ مسلسل رابطے میں نہیں ہوگا مارکو روبیو کے ساتھ؟ بالکل. جب وہ مارکو روبیو کے ساتھ روزانہ کی بنیاد پہ, ہر دوسرے دن کی بنیاد کے اوپر رابطے میں ہوگا, تو وہ جو پاکستان کے موجودہ حکومت کے حوالے سے اتنی سخت زبان استعمال کر رہا ہے, تو اس بات کی آپ کے پاس کون سی گارنٹی ہے کہ وہ مارکو روبیو کا کان نہیں بھر رہا ہوگا؟ اور جو یہاں پر اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ میں تبدیلی ہوگی, اسسٹنٹ سیکرٹری آف اسٹیٹ پاکستان اور دیگر ممالک کو ڈیل کرنے والا جو اس خطے کے ہیں, پھر جو آپ کے یہاں پر سفیر ہے, یہ سارا ایک بہت بڑا پالیسی شفٹ آنا ہے امریکہ کا, جس کے لیے آپ کی تیاری نہیں ہے. اور یہ سلسلہ دیکھیں جنوری کے پہلے ہفتے میں, پہلے تو آغاز میں آپ دیکھیں یورپی یونین سے بیان, اس کے بعد آپ کو یہ دیکھنا ہوگا کہ نئی امریکن ایڈمنسٹریشن بائی 20 جنوری جب وہ ٹیک اوور کرتے ہیں, انہوں نے معاملات کو کیسے لے کر چلنا ہے. اور اس کے بعد اب آپ ایک بات ذہن میں رکھیں, جی ہم نے 31 دسمبر 2023 تک جب بلے کے نشان کا فیصلہ نہیں آیا تھا, جب پروپوزر سیکنڈرز کو نہیں اٹھایا گیا تھا, جب کاغذات نامزدگی نہیں چھینے گئے تھے, جب 8 فروری کا الیکشن نہیں ہوا تھا, جب فارم 45-47 کا معاملہ نہیں آیا تھا, جب پاکستان کی عدلیہ کا نقشہ تبدیل کرنے کے لیے 26ویں آئینی ترمیم نہیں آئی تھی, جب 26 نومبر 24 نومبر سے آن ورڈ احتجاج کا حق نہیں چھینا گیا تھا, جب
سنگجانی جلسے کے بعد پارلیمنٹیرینز کو گھس کر پارلیمنٹ سے نہیں اٹھایا گیا تھا، جب یہ تمام سچویشن تھی، جب اتنے لوگوں کی پرسیکیوشن یا پروسیکیوشن نہیں ہوئی تھی، عمران خان کے خلاف آدھی رات تک مقدمات چلا کے بیک ٹو بیک یہ سزائیں نہیں سنائی گئی تھی، تب 31 دسمبر 2023 پچھلے سال آج ہی کے دن تک جو کچھ ہوا تھا اس کی بنیاد پہ ہمیں اکانومسٹ ڈیموکریسی انڈیکس میں جی اٹھا کر ہائیبرڈ رجیمز کے کھاتے سے نکال کر اتھارٹیرینز ڈال دیا گیا تھا۔ اب جو آپ کی رینکنگ آئے گی، ہر دوسرے تیسرے چوتھے ہفتے آپ ایکسپیکٹ کریں کہ انسانی حقوق کے حوالے سے، ڈیموکریسی کے حوالے سے، دیگر معاملات کے حوالے سے اذان شروع ہو گئی ہے۔ تو میں ویڈیو کو ذرا بس کلوز کر لیتے ہیں کہ جو رپورٹس ہیں وہ آنے کا سلسلہ شروع ہو جائے گا اور سفارتی محاذ آپ کے سامنے ہے۔ صحیح، بہت شکریہ عیسیٰ نقوی آپ کے تجزیہ کا۔ کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔